شعر شکیل بھائی ایک شعر بہت اچھا ہے موقع سے بات کر لیں اطمینان سے پڑھیں گر ہے نوازا تم کو پار سجاؤ اتنا تو کر سکتے ہو ماشاءاللہ بھائی زندہ آباد جو آقا تو بی کو اپنی طرح کہتے ہیں شیر سنا کے لیے جاؤ کیا کہنا سبحان اللہ گر ہو تم آقا کی طرح تو چاند کے دو ٹکڑے کر دو ایمانداری کے ساتھ اپنا مکتب پڑھنا چاہتا ہوں سماعت کے لیے دعا کے ساتھ بالکل سماعت کر لیں محبت سے کہتے سبحان اللہ اور اللہ سے کہو سبحان اللہ ڈوب کے آقا کی الفت میں چھومے سر محفل میں شجر ڈوب کے آقا کی الفت میں چھومے سر محفل میں شجر کر سکتے ہو بہت اچھا بھائی زندہ ماشاءاللہ یا حسین ایسی لوئی نعت سناؤ اتنا تو کر سکتے ہو تم اپنا گھر پار سجاؤ اتنا تو کر سکتے ہو درود شریف پڑھ اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک پڑھ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلام دو تین شیر پڑھ ماشاءاللہ پڑھے زندہ باد حق تو جی میں حق تو مرنے والے رہے کیا کہنا زندہ حق پہ جینے حق پہ مرنے والے رہے پار غموں کا دریا کرنے والے رہے پار غموں کا دریا کرنے والے رہے کوئی بھی اب ہم کو بنا نہ پائے گا کوئی بھی اب ہم کو بنا نہ پائے گا کیونکہ ہم اللہ سے ڈرنے والے زندہ آباد بہت اچھا سبحان اللہ ماشاءاللہ
زندہ باد زندہ باد کیونکہ ہم وسیم بجلی کو جیل میں رکھے گا سماج کے لوگ لاگو صاحب میرا تم ایمان مٹا نہ پاؤ گے میرا تم ایمان مٹا نہ پاؤ گے یعنی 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 تم کو قرآن مٹا نہ پاؤ گے یعنی تم قرآن مٹا نہ پاؤ گے مٹ جاؤ اپنی ابابیلوں کا لشکر آئے گا زندہ باد زندہ باد ان کو نبی حق کی رحمت بولیں گے غوث پیا کی پیاری کرامت بولیں گے میرے شعر ہیں سن لے نجدی اہل سنت ہے جتنے آلہ حضرت بولیں گے زندہ باد زندہ باد بہت اچھا بھائی زندہ باد اے بھائی آؤ جائے بیٹھ جائے ماشاءاللہ بیٹھ جائے بھائی بھائی بیٹھ جائیں پلیز اما خوب پڑھوں گا شاد بھائی پڑھیں گے آزم بھائی بہت پڑھنا ٹینشن مت لو مگر آرام سے رہو میرے بھائی بنارس ہے یہ بنارس آپ کا شاعر آپ کے حوالے میرے بھائی سبحان اللہ ایک مرتبہ کہہ دیجیے سبحان اللہ آگے لوگ جو یہاں کھڑے ہیں وہ سائڈ میں کھڑے رہے تاکہ پیچھے والے کو بھی دکھائے تھوڑا سائڈ میں کھڑے رہے پیچھے والے کو بھی دکھائے ایسا نہ کریں کہ پورا گھیرا اور پیچھے والے کا دکھا یہ ٹوپی چٹائی یہ ٹوپی چٹائی یہ نیکی کا بے چٹا